अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं तारिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पहले तो आप मेरे चैनल को बराए मेहरबानी अगर आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी लाजमी दबा दें। ज़िमनी इंतखाबात कल हो रहे हैं और उसके लिए आज कैंपेन ख़त्म होने तक जो ऐसे अंदाजे के मुताबिक नतायज लग रहे थे वो तो काफ़ी हद तक तहरीक इंसाफ के हक़ में ही लग रहे थे। और आप सब जानते हैं कि उनकी जो मशीनरी है, सरकारी मशीनरी और प्राइवेट लोकल मशीनरी, जो पावरफुल लोग हैं, वो पावरफुल लोग भी जो इक़्तिदार में हैं, ताकतवर हल्के, वो भी और प्राइवेट लोकल भी, सब मिलकर जो ये सारा कुछ कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि हमज़ा कुकड़ी की जो वज़ारत आला वाली सीट है ये बचाई जाए। और उनका टारगेट है कि कम से कम 12 से 13 सीटें लाजमी जितवाई जाएं। और इसमें आवाम को क्या करना है? आवाम को ये समझना है कि अगर उनको लगता है कि पाकिस्तान में किसी की मदाखलत हमें बर्दाश्त नहीं है, रिजीम चेंज जो ऑपरेशन हुआ है, अगर पाकिस्तान की आवाम समझती है कि हमें ये काबिल कबूल नहीं है कि आज या मुस्तकबिल में कोई भी बैरूनी कुव्वत हमारे अंदरूनी मामलात में इंटरफेयर करे और ये हमें कबूल नहीं है, तो आवाम को स्टैंड लेना होगा, बाहर निकलना होगा, वोट कास्ट करें, अपने मनपसंद की आदत को, शख्सियत परस्ती से निकलें, किसी के बॉन्ड ना हों, अपने दिल के मुताबिक, ज़मीर के मुताबिक वोट डालें। अगर आपको लगता है कि हमारे मुल्क की क़ियादत एक गैरतमंद लीडर के पास जाए तो आपको सोच समझ कर वोट डालना है। इस निज़ाम के लिए जो अवाम की ताकत है, ये सबसे बड़ी ताकत है। ये ताकतवर ज़राए, हुकूमती मशीनरी, सरकारी वसाइल, ये सब कुछ भी नहीं कर सकते अगर आपका वोट, आपकी जो ये अमानत है मुल्क पाकिस्तान के लिए, अगर आप सही जगह पर इस्तेमाल करेंगे तो कोई ताकत पाकिस्तान को जो है ना, पाकिस्तान के फ़ायदे के लिए आने वाले लीडर को आने से नहीं रोक सकती। आप अपनी ताकत का सही इस्तेमाल करें और आप देखें कि हमारे मुल्क की जो खुद मुख्तारी है उस पर हमने समझौता नहीं करना। हमारी जो लीडरशिप है, इन्होंने ही हमारे मुल्क को आगे लेके जाना है। दुनिया में हमारे मुल्क के इमेज को इन्होंने या तो ख़राब करना होता है या फिर ठीक करना होता है। पूरी दुनिया में हमारी कौम का इमेज जाता है। हमें हमारी खुददारी अजीज़ है, हमें अपने मुल्क की सलामती अजीज़ है, हमारे फ़ौज हमें अजीज़ है। ये हुकूमती मशीनरी जो मौजूदा हुकूमत इंपोर्ट करके लाई गई है, ये कम अज़ कम जो हालात नज़र आ रहे हैं, जिस तरीके से इसे भेजा गया है, इंपोर्ट किया गया, हम पर मुसल्लत किया गया है, हमें तो कम अज़ कम एक गैरतमंद पाकिस्तानी को काबिल कबूल नहीं है। हमारा रिश्तेदार ही क्यों ना हो कि एक इंपोर्टेड हुकूमत का हिस्सा हो, हमें उसका हिस्सा नहीं बनना। आपको सोच समझ कर वोट डालना है। अगर आपको लगता है कि जिस क़ियादत को आप चूज़ कर रहे हैं वो मुल्क के लिए बेहतर है, इस्लाम के लिए बेहतर है, तो आप उसको वोट डालें, वरना किसी के दबाव में आकर कुछ भी आप ऐसा वैसा ना करें कि कल को आपको जवाबदेह होना पड़े या शर्मिंदा होना पड़े। ये हमारा सवाल नहीं है। अगर हमने अब रिश्तेदारी निभानी है, ताल्लुक़ निभाना है, मुल्क और इस्लाम के जो है ना उसको पसे पुश्त डालना है, तो फिर हम एक ज़िंदा कौम में शुमार नहीं होंगे। खुददारी का मुजाहरा करें, हुब्बुल वतनी का मुजाहरा करें और अपना जो वोट का जो ताकत है उसको सही जगह इस्तेमाल करें। उम्मीद है कि हमारी पाकिस्तानी अवाम समझती है इस चीज़ को
کہ ہمارے ملک کے لیے کون بہتر ہے. ہم نے ایک لیڈر تو چننا ہے ملک کے لیے. کیا ہمیں لگتا نہیں کہ جو 2 فیملیز ہیں ملک پر مسلط ہیں، جس طرح سری لنکا پر تھیں اور اس کا دیوالیہ نکال دیا، اس کو ختم کر دیا، صدارتی محل پر قبضہ کر لیا عوام نے، کیونکہ ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا. وہ کیا کرتے بیچارے؟ مہنگائی کی شرح بڑھ گئی، کرپشن نے ملک کو برباد کر دیا. پھر تنگ آ کر انہوں نے حکومت کے خلاف مظاہرے کیے اور اس کو چلتا کیا. اللہ نہ کرے کہ ہمارے حالات اس طرف جائیں. اس سے پہلے کہ ہماری عوام کو جاگنا ہوگا. پورے وسائل استعمال کیے جا رہے ہیں حمزہ ککڑی کو بچانے کے لیے. 3 قسم کی مشینری جو ہے نا کام کر رہی ہے اس پہ. آپ عوام دیکھ رہے ہیں 14 جماعتوں کا جتھا، بیرونی طاقتیں ایک طرف اور اکیلا عمران خان ایک طرف. میں بھی پہلے نون کا حصہ تھا، JUIF کا حصہ تھا، لیکن جب سے یہ اتحاد ہوا ہے میں سمجھتا ہوں، کیونکہ اللہ پاک نے ہمیں شعور دیا ہے، ہمیں عقل دی ہے، اور یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو صحیح طریقے سے استعمال کریں، نہ کہ ہم ان چوروں، لٹیروں، کرپٹ جن پر مقدمات ہیں، جن پر فرد جرم عائد ہونی ہے، ہماری بدقسمتی دیکھیں کہ وہی ہم پر مسلط ہیں. ابھی سلمان شہباز پر جو ہے نا وہ وارنٹ گرفتاری جاری ہوا، یعنی کہ اشتہاری ہو چکا ہے، لیکن اس کا باپ ایک وزیر اعظم ہے اور بھائی اس کا وزیر اعلیٰ ہے پنجاب کا. یہ بھی ہمیں دن دیکھنے تھے، دیکھنی چاہیے، یہ بھی چیز آپ کو دیکھنی چاہیے. پہلے ہم تک بات پہنچنے میں، کوئی بھی مسئلہ معاملہ پہنچنے میں ہفتے لگ جاتے تھے، لیکن اب تو سیکنڈ میں ہم تک باتیں پہنچ رہی ہیں جو ہمارے ملک کے ساتھ ہو رہا ہے. تو ہوش کے ناخن لیں. کل کے جو انتخابات ہیں، ضمنی انتخابات، اس میں الرٹ رہیں، کوئی بھی غیر معمولی حرکت پر نظر رکھیں. دونوں طرف کی پارٹیوں میں سے کوئی بھی شرانگیزی کرے، دھاندلی کا کوئی منصوبہ کرے، آپ اس کو ہائی لائٹ کریں، ویڈیو بنائیں اور متعلقہ جو ادارے ہیں یا جو آفیشلز بیٹھے ہوں گے ان کو دکھائیں، اور قانونی چارہ جوئی، ہاتھا پائی، لڑائی جھگڑوں سے پرہیز کرنا ہے، کیونکہ ان کو بھی ایک بہانہ چاہیے ہوگا کہ PTI کے جتنا بھی ہو سکے کم سے کم ووٹ کاسٹ ہو. اور سپیشلی PTI کے جو ایجنٹ ہوں گے پولنگ بوتھ کے اندر اور باہر، ان کو الرٹ رہنا ہوگا، اور بالکل بھی سستی نہیں کرنی چاہیے، الرٹ رہنا ہوگا، اور غیر معمولی حرکت پر نظر رکھنی ہوگی اور فوراً رپورٹ کرنی ہوگی. ورنہ جو ان کی مشینری ہے، سرکاری مشینری، وہ آپ کے پلے کچھ بھی نہیں چھوڑے گی. ان کی پوری کوشش ہوگی کہ جہاں PTI کی اکثریت ہے وہاں ووٹنگ کو سلو کیا جائے گا، لڑائی کرائی جائے گی. یہ شبہ ہے، لڑائی کرائی جائے گی، ووٹنگ کو روکا جائے گا، اور جو مخالف پارٹی ہے یعنی کہ نون لیگ یا PDM کا کوئی اگر کینڈیڈیٹ ہوگا تو اس کی ووٹنگ کو تیز کیا جائے گا. سروے کے مطابق PTI جیت چکی ہے، کم سے کم 15 سیٹیں PTI جیت چکی ہے، کم سے کم میں بول رہا ہوں. اگر دھاندلا بھی کریں تو پھر بھی 12-13 سیٹیں PTI کی نکل رہی ہیں. ان کو بھی پتا ہے عوام اب ان کو سلیکٹ نہیں کرنے والی، الیکٹ نہیں کرے گی عوام ان کو. ان کا ایک ہی راستہ ہے، سرکاری مشینری استعمال کریں گے، دھاندلی کریں گے، دھاندلی نہیں بلکہ دھاندلا کریں گے. بیلٹ باکس اگر ان سے اور بھی کچھ نہ ہو سکا تو بیلٹ باکس چینج کرنے کی کوشش کریں گے. تو اس بار جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں یہ سیاسی نوعیت کے سب سے اہم، ملکی تاریخ کے سب سے اہم انتخابات. پہلے جو انتخابات ہوتے رہے ہیں وہ باریوں والے ہوتے رہے ہیں.
پی نون اب باریوں والے انتخابات نہیں ہیں، 14 جماعتوں کا جتھا ہے، کرپٹ، لوٹے، عیاش ایک طرف ہیں اور دوسری طرف اکیلا عمران خان اور اس کے ساتھ عوام۔ تو میرا آپ کو میسج ہے، پیغام ہے کہ آپ اپنے اپنی ووٹ کی طاقت کا صحیح استعمال کریں، ملک اور اسلام کے لیے کریں، نہ کہ آپ کسی شخصیت کے لیے۔ تو ہماری دعا ہے کہ انشاءاللہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے، اور انشاءاللہ کل اس وقت تقریباً میکسیمم رزلٹ آؤٹ ہو چکا ہوگا۔ تو امید ہے کہ اللہ پاک پی ٹی آئی کو کامیاب کرے گا، اور ہمیں بھی جو ہے نا ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے ہمارا ووٹ ملک اور اسلام کے لیے ہو۔ آپ سب کا اللہ پاک حامی و ناصر ہو۔ مزید اگلے ویلاگ میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔